इनके हैं और ये आपके सामने मैंने रख दिए हैं। अब मैं आज की इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा। मेरे साथ ऑलरेडी बैक स्टेज पर कुछ मौकर मेहमान हैं और उसके बाद इंशाल्लाह मैं लिंक आम करूंगा। तो लिंक आम करने से पहले और मेहमानों को ऐड कर लेता हूं और फिर आपसे भी गुफ्तगू करेंगे। हमारा जो असल मौजू था, इंसानियत का जो रास्ता है वो सिर्फ इस्लाम का रास्ता है, हम उस पर भी गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह आप हजरात के साथ। और बाकी जो आज का जो मौजू मैंने उठाया है, इस पर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो इंशाल्लाह उस पर भी बात होगी। तो मैं मुफ्ती अब्दुल्ला साहब तो मौजूद हैं ही, और एक्नॉलेज इस्लाम और इसी तरीके से आमिर हक साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है? वालेकुम अस्सलाम। मुफ्तियान हजरात को भी, एक्नॉलेज भाई को भी, और नीचे जो लोग सुन रहे हैं जनाब, मोहब्बत भरा सलाम। मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज तो आज जनाब मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज तो आज माशाल्लाह मुकम्मल सफेदी इख्तियार किए हुए हैं माशाल्लाह। इनको सलाम। जज़ाकल्लाह। तो जी एक्नॉलेज इस्लाम साहब, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपने आज फिर से मुझे यहाँ पे आने का मौका दिया। हजरत दो बातें आपने की हैं जी। उस पर जो तो मनु के स्वाभिमम या स्वाभिमु मनु के हवाले से आपने शत्रुपा का भी उस पर भी बात की। इस पर तो माशाल्लाह आपने वो पूरा इनका एक आर्टिकल दिखाया। इस पर पूरी एक किताब है जो इस पूरे के पूरे वाक्य को, जो पहले मनु के साथ और उसकी बीवी के साथ और उस दौरान में जो क्रिएशन हुई थी, उस पर पूरी मत्स्य पुराण, हमारे पास एक हिंदू भी आया था, वो कहता है मत्स्य पुराण जो है वो कुरान के बड़ी करीब करीब है जी, उसमें बड़ी बातें हैं कुरान से मिलती जुलती हैं, तो इसलिए वो कहता है शायद कॉपी की। पर मत्स्य पुराण जो है ये जो इनके श्री विष्णु जी हैं, प्रभु विष्णु जी, जी जी बिल्कुल बिल्कुल। इसका जो चैप्टर 3 है पहले पार्ट का मत्स्य पुराण का, पेज 12 और 13 बन जाएगा। उस स्टार्ट में एक सेज है सूता, वो एक किस्सा बयान करता है चंद और ऋषियों के सामने और चंद और बादशाहों के सामने बैठ के, कि ब्रह्मा जी ने इस ब्रह्मांड की या इस सृष्टि की रचना कैसे रची, आगे कैसे हुई। उसमें वो फिर बयान करते हैं कि मनु का वाक्य और शत्रुपा का वाक्य ये तो बड़ा खतरनाक वाक्य है। मगर मजे की बात यह है हजरत, जो एक सिमिलैरिटी और भी नजर आती है बड़ी अजीब सी, वो कि वो हो सकता है इन्होंने कुरान से ली हो, क्योंकि इनकी किताबें तो कोई वेद भी बेचारी 9th सेंचुरी से पीछे या 6वीं सेंचुरी से पीछे नहीं जाती, नबी पाक से पहले ट्रेस करें तो हम सलाम को आदम सानी भी मानते हैं। हमारी किताबों के अंदर तफसीर में उनको आदम सानी इसलिए कहा गया है कि सैलाब के बाद या तूफान के बाद नस्ल इंसानी का आगाज हुआ। अब मजे की बात यह है कि ये जो मनु है जिनको फर्स्ट मैन कहा जा रहा है, इनके साथ ही इसी के साथ एक लिंक है वाकया इस शख्सियत के साथ कि विष्णु जी एक मछली के अवतार में इनको खबर देने आते हैं कि आने वाले वक्तों में एक बड़ा तूफान आने वाला है जी। और इस मनु को अपने इलाके के बाहर एक छोटी सी मछली मिलती है और उस मछली को पकड़ के वो जार में डालते बचाने के लिए, वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगती है। समुद्र में डालते हैं तो इस कदर उसका हुजम बड़ा हो जाता है कि वो समुद्र से बाहर ऊपर निकल आती है। उससे वो डर जाते हैं और वो कहते हैं कि आप कोई आम चीज नहीं लगते, कोई खास चीज है। तो वो फिर विष्णु का जो है शक्ल इख्तियार करते हैं और वो बताते हैं किस तरह। तो वो बहरहाल वाकया बयान करने का मकसद ये है कि वो मनु और नूह अलैहिस्सलाम यानी आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के किस्से को यूं लगता है कि एक शख्सियत के साथ मर्ज कर दिया हुआ है, जो उसी से इंसानियत का आगाज हुआ। नहीं, असल में ऐसा भी है। और असल में मनु जो है वो जैसे आपने बात कही कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हम आदम सानी भी कहते हैं, एक तो ये वजह हो सकती है, और ये भी वजह हो सकती है कि मनु जो है वो अलम न होकर सिफत हो, और उस सिफत वो इसमें सिफत जो है वो हजरत आदम के लिए भी इस्तेमाल होता है और हजरत नूह के लिए भी, इसलिए वो गड़बड़ हो गया। यही हुआ है, यही हुआ है। अगर आप ये मत्स्य पुराण देखेंगे तो इसमें तकरीबन 12 से 14 के करीब मनु का जिक्र है, यानी मनु है और मल्टीपल मनु है। पता चलता है कि मनु एक अलम नहीं बल्कि एक सिफत के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, तो इसमें भी कोई कबाहत नहीं, तो मिलती चीज है। जी हाँ। बाकी जैन के बारे में जो आपने जिक्र किया उसमें तो सत्यार्थ प्रकाश का अगर 12वां समोल्लास पढ़ लें 12th चैप्टर, उन्होंने धज्जियां पढ़ाकर रख, धज्जियां चंद इख्तिबासात तो आपने पढ़, उन्होंने दो मैं सिर्फ सामने तेजी से रखता हूं। उन्होंने लिखा है, ये इंग्लिश मेरे सामने खुली है, उसमें वो जो प्राकरण जो शास्त्र है उसका जिक्र करते हुए दूसरा अध्याय और 29वां जो वर्ष है उसका वो जिक्र करते हैं कि जैन को चाहिए कि वो गैर जैनी को, नॉन जैनी को, जो जैन नहीं है उसको अपनी तरफ देखने भी मत दे।
اتنا تعصب ہے, اس قدر تعصب ہے کہ جو نان جین ہے وہ اگر جین مت کے والے کی طرف کسی کی طرف دیکھ رہا ہے تو وہ اس کو کہے تم میری طرف اس وجہ سے مت دیکھو کہ تم جین نہیں ہو, یعنی جین ہو تب دیکھو, جین نہیں ہو تب نہیں دیکھ سکتے تم. یہاں تک پابندی ہے. اور پھر آگے وہ لکھتے ہیں کہ جس طرح ہم پر یہ الزام لگاتے ہیں نا کہ دیکھیں ہم اسلام کے علاوہ کسی چیز کو قبول نہیں کرتے اور اللہ صرف دین اسلام کو مانتا ہے, واقعتاً حقیقت ہے یہ, مگر جین مت کے اندر اگر اس کو آپ تعصب کہتے ہیں تو جین مت کے اندر میں آپ کی بات روک کر تھوڑا سا ایک اقتباس اور سنا دوں کہ اس میں ستیارتھ پرکاش میں صفحہ نمبر 414 میں انہوں نے پرکرن رتناکر 6/60/2/60-10 کے حوالے سے لکھا ہے, ان کی کتاب کا اقتباس ہے. لکھتے ہیں یعنی جینی کتاب میں, اے انسان اگرچہ تو تب چارتر یعنی نیک رویہ نہیں کر سکتا, نہ سوتر پڑھ سکتا ہے, نہ پرکرن وغیرہ کو بچا رکھ سکتا ہے, اور نہ مستحقوں وغیرہ کو دان دے سکتا ہے, تب بھی تو اگر صرف اریہنت یعنی ہماری عبادت کے لائق دیوتا, سچے گرو اور سچے دھرم یعنی جین مذہب میں اعتقاد رکھے تو وہی سب سے افضل بات اور ترقی یا نجات کا ذریعہ ہے. یعنی اگر تم بس خالی جینی بن جاؤ, واقعی کچھ نہ کرو, تو تمہاری نجات طے ہے. چلو ٹھیک ہے, ہم نے مان لیا کہ آپ کے مذہب میں ایک بات لکھی ہوئی ہے, لیکن انہوں نے اس دیانت سرسوتی یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے دان دینے کو, یعنی اگر تم دان بھی نہ دو, گویا کہ دان دینا کوئی بہت ظاہر ہے کہ جین مذہب کے اندر ان کے یہاں ایک بڑی بات ہے, لیکن سوال یہ کہ دان کس کو دیا جائے. وہ اسی صفحے پر آگے لکھتے ہیں جینیوں کی دیا کی پڑتال, کہتے ہیں اگر ان کی دیا یعنی سخاوت سچی ہوتی تو کتاب وویک سار صفحہ 261 میں دیکھو کیا لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ لکھتے ہیں اول غیر مذہب والے کی کچھ مٹ رہا ہے, یعنی ان کے اوصاف کا بیان کبھی نہ کرنا, دوسرے مذہب والوں کی کبھی تعریف نہ کرنا, دوم ان کو نمسکار یعنی تعظیم کبھی نہ کرنا, سوم نمبر 3 الاپن یعنی غیر مذہب والوں کے ساتھ تھوڑا بولنا, زیادہ بات بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کم بات کرنا, نمبر 4 سن لپن یعنی ان سے بار بار نہ بولنا, بس ایک مرتبہ بات کر لی کافی ہے, اپنے آپ کو سپیریئر سمجھو, نمبر 5 ان کو روٹی وغیرہ کا دان نہ دینا, یعنی ان کو کھانے پینے کی چیز بھی نہیں دینی, یہ ان کی دیا ہے. اس کے بعد نمبر 6 خوشبو پھول وغیرہ کا دان نہ دینا, یعنی غیر مذہب والوں کو مورتی پوجا کے لیے خوشبو اور پھول بھی نہ دینا. اب مورتی پوجا ہم تو کرتے نہیں ہیں, ہندو کرتے ہیں, تو ہندوؤں کو پوچھنا چاہیے کہ تمہارے یہاں کتابوں میں کیا لکھا ہے کہ جینیوں کے لیے یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ ہندوؤں کو مورتی پوجا کے لیے پھول اور خوشبو کا دان بھی دیں. یہ 6 قسم کے کام ہیں جو جین لوگ کبھی نہ کریں, یہ اصل میں اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے. تو یہ ان لوگوں کا یعنی بھائی چارہ ہے کہ جو ان کی کتابوں سے واضح ہو جاتا ہے. جی میرے خیال سے اس کے بعد تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو سوشل بائیکاٹ ہے سیدھا سیدھا. میرے خیال سے اس کے بعد مجھے حوالہ دینے کی بھی ضرورت نہیں, کیونکہ جو آپ نے بات رکھ دی ہے وہ بنیادی ایسے 6 تعلقات ہیں جس سے سوسائٹی میں ہارمنی, پیس, کو ایگزسٹنس کا ایک بیہیویئر پیدا ہو سکتا ہے. اگر یہی تعلقات منقطع کر دیے جائیں تو اس کے بعد کیسے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ جو بیچ میں کھڑا ہو کے اس نے ادھر جو ہے نا رنگ میں بھنگ ڈال دی, جو اتحاد اور ایمان کی بات, اگر وہ تھوڑا سا اس کو پی جاتا تو ایک پازیٹیو میسج جاتا, مگر اس نے فٹافٹ چھوڑ ڈال دیا اور غلط جگہ پر, تو بس کیا کر سکتے ہیں. بہرحال ماشاءاللہ. ہاں جی, دیکھیں مسلمانوں کے ساتھ آپ الجھیں گے تو ہم خاموش بیٹھنے والے تو ہیں نہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ خاموش وہ بیٹھیں کہ جو اپنے یہاں ریفارم کرتے پھرتے ہوں, خاموش وہ بیٹھیں جو ہماری اسٹریموں پر آ کر یہ کہتے ہوں کہ ہم نے ریفارم کر دیا اور آپ نے کیا کیا, خاموش وہ بیٹھیں جو اپنی کتابوں کو ہی آتھینٹک نہ مانتے ہوں, خاموش وہ بیٹھیں جو ہمارے سامنے آ کر اپنی سٹوریز کا دفاع نہ کر سکتے ہوں, خاموش وہ بیٹھیں جو اپنے آپ کو باطل سمجھتے ہوں, اور خاموش وہ بیٹھیں جو یہ کہتے ہوں کہ نہیں تم بھی ٹھیک ہو اور ہم بھی ٹھیک ہیں. ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ حق اگر ہے تو وہ ہے کہ جو جس کو کائنات کے بنانے والے نے, خالق کائنات نے بھیجا ہے, اپنے انبیاء کے ذریعے بھیجا ہے, اپنے رسولوں کے ذریعے بھیجا ہے, انسان کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے, حق وہ ہے. جو اس حق کی مخالفت کرے گا تو ہم اس کو جواب دیں گے, ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے. اور اگر کوئی ہمیں چیلنج کرے گا تو چیلنج قبول ہے, آئیے جس وقت آنا چاہتے ہیں. لوکیش صاحب کو کسی لوکیشن بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم تو خود ہی ان کو لنک بھیج دیں گے, وہ اس لوکیشن پر آ جائیں. جی, اور یہ کرایہ بھی بچا لیا اور وقت بھی بچا لیا ہے, اب آ جائیں لنک پہ, بس یہی ہے. جی مفتی صاحب, مفتی عبداللہ صاحب, نیوز چینل پہ جانا ان کے لیے آسان ہے, وہاں جا کر اپنی بات کی صفائی دینا آسان ہے, تو ہمارے وہاں بھی آنا ان کے لیے بہت آسان ہے. جی ہاں بالکل,
بالکل. اور مجھے بڑی حیرت ہوئی, اچھا ہوا کہ آپ نے مجھے یہ یاد دلایا, نیوز چینلوں کے اوپر یہ آدمی بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم نہیں مانتے کہ کسی نے ہمیں پیدا کیا ہے, ہم تو مانتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں پیدا کیا ہے. ماں باپ نے جس کا لیول یہ ہو, جس کی لاجک ایسی ہو, وہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے کہ جن کی تاریخ فلسفی اور ریشنالٹی سے بھری پڑی ہے, جن کا ایک ایک عقیدہ ریشنل ہے, وہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے. جو کاز اینڈ ایفیکٹ کے درمیان فرق نہ کر سکے وہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے. مجھے بڑی حیرت ہے کہ نیشنل میڈیا اس کو یعنی اپنے ہاں جگہ بھی دے رہا ہے اور نیشنل میڈیا اس کو بلا کر اس سے پوچھ بھی رہا ہے. بڑی حیرت. میں ابھی اس کا ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا انڈیا ٹی وی پہ, میں نام لوں گا, جان بوجھ کے میں نام لے رہا ہوں اس چینل کا. وہ سب سے پہلا چینل تھا جنہوں نے ان کو, ہمارے جو بھکاری ہیں یہ ایکس مسلم, ان کو یہ لانچ کیا تھا میڈیا پلیٹ فارم پہ. جی. اب وہاں پہ اینکر یہ کہہ رہا ہے, ڈیبیٹ کا اس نے ٹائٹل یہ رکھا تھا کہ کیا کسی مذہب کے بارے میں ایسا بولنا جائز ہے. آپ ان کی کھلی ہپوکریسی دیکھیں کہ ایک ان پڑھ جاہلوں کو, جن کو کچھ بھی نہیں پتا, ان کو ایکس مسلم پورٹرے کر کے یہ لانچ کرتے ہیں میڈیا میں, اور اس وقت یہ دکھا رہے ہیں کہ کیا جو مسلمز نے کیا, جو اس وقت وہاں پہ مولانا نے کیا, وہ جو ہے وہ ایک مذہب کے خلاف نہیں بولنا چاہیے. زبردست پوائنٹ. اب آپ دیکھنا, میں آپ کو یہ لکھ کر دیتا ہوں, اب آپ دیکھیں گے جتنے بھی زیادہ یہ نیوز چینلز ہوں گے جو یہ چلائیں گے 2-3 نیوز, ان میں آپ ایکس مسلمز کو ایکسپرٹس بلائیں گے, یہ آپ دیکھ لیں. جی, زبردست پوائنٹ, بہت شاندار پوائنٹ. اچھا جی, تو میں لنک عام کر رہا ہوں اور آپ حضرات جو ہے وہ تشریف لا سکتے ہیں. جسٹ آپ کا مائک میوٹ ہو گیا تھا. جی, میں نے مائک میوٹ کیا ہے, 1 سیکنڈ. جی. اور مفتی صاحب, مفتی عبداللہ منہاج صاحب, آپ کی کیا مصروفیات چل رہی ہیں, کیا ایکٹیویٹیز ہیں ماشاءاللہ اسٹریمز؟ ابھی تھوڑی توقف انشاءاللہ ابھی ہر ہفتے ہوتی ہے منگل کے روز, انشاءاللہ اس منگل کو ہوگی. ٹھیک. سنا تھا کہ سچ والا آپ کے ہتھے چڑھا ہے, لگتا ہے اس کا آپریشن مکمل ہو گیا پھر, یا بھی جاری ہے؟ ہاں انشاءاللہ اس کا آپریشن ہوگا, تھوڑا ایک 2 اسٹریم کے اندر مکمل ہو جائے گا. اچھا جی, تو ہم لنک پن کر چکے ہیں, آپ لوگ آئیں اور انشاءاللہ ہم سے گفتگو کریں اس موضوع پر. اور اس کے علاوہ کوئی جو ہمارا پہلا اوریجنل موضوع ہے, یعنی اسلام ہی انسانیت تک کا راستہ ہے, اور انسانیت بننے کے لیے اسلام میں آنا ضروری ہے, انسانیت قبول کرنے کے لیے. تو اس کے لیے آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں دونوں میں سے کسی بھی موضوع پر. تو سب سے پہلے جو ہمارے پاس آئے ہیں وہ آئے ہیں بدھسٹ مونک, جو اس سے پہلے بھی آئے تھے. جی بھائی بدھسٹ مونک صاحب, کیا حال چال ہے؟ ہاں سر, آپ کیسے ہو؟ جی جناب, بولیے. تو آپ بول رہے تھے مطلب اسلام میں سب سے زیادہ انسانیت ہے, پر میں مطلب کچھ دیکھا کہ مطلب اسلام میں کچھ آپ کی آواز جو ہے, آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے, تو ذرا سا تھوڑا سا زور سے بولیں. جی. تو آپ بول رہے تھے کہ اسلام میں سب سے زیادہ انسانیت ہے, پر جی میں دیکھنے سے لگ رہا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں مطلب جس میں اسلام اپنے آپ کو اوپر رکھتا ہے انسانیت سے, تو اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اسلام اپنے آپ کو انسانیت سے اوپر رکھتا ہے نا؟ ہاں. اچھا, کیا بدھ مت میں انسانیت ہے؟ ہاں ہے. تو بدھ مت کا انسانیت سے اوپر ہونا ضروری ہے, تبھی تو اس میں انسانیت ہوگی. اگر انسانیت اس میں کسی چیز میں ہے, تو جس چیز میں انسانیت ہے اس نظریے کا اور اس تھیوری کا انسانیت سے بڑا ہونا ضروری ہے. مثال کے طور پر یہ گلاس ہے, میں کہوں کہ اس گلاس میں پانی ہے, تو اس پانی کا اس گلاس میں مکمل آنے کے لیے گلاس کا اس پانی سے بڑا ہونا ضروری ہے, ورنہ آ نہیں سکتا. تو اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انسانیت بدھزم میں ہے, تو پھر آپ بھی یہی مانتے ہیں کہ بدھزم انسانیت سے بڑی ہے. ہمارے اور آپ میں کیا فرق ہے؟ بہت خوب. میرا پوائنٹ یہ کہنے کا تھا کہ مطلب کچھ چیزوں میں مطلب مسلم کو زیادہ مطلب نہیں, آپ کا جو پوائنٹ تھا وہ آپ نے کہہ دیا. آپ نے کہا کہ نہیں, اسلام انسانیت سے بڑا نہیں ہونا چاہیے, یہی تو کہا نا آپ نے. ہاں, پر میں اس پوائنٹ سے نہیں کہا, مطلب
कुछ नॉन मुस्लिम्स को मतलब डिस्क्रिमिनेशन था मतलब कुरान में कुछ चीजों नहीं, मुझे आप ये बताएं सबसे पहले यानी पॉइंट बाय पॉइंट चलेंगे। क्या आप इस बात को तस्लीम करते हैं कि जिस मजहब में इंसानियत होगी उस मजहब का इंसानियत से बड़ा होना जरूरी है? क्या इस बात को तस्लीम कर लिया आपने? जिस धर्म में इंसानियत होगी उस धर्म का इंसानियत से बड़ा होना जरूरी है, मान लिया या नहीं माना? हाँ, मान लिया। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब आ जाए नंबर 2, यही मेन चीज है। अब आ जाए नंबर 2 पर। जब आपने ये मान लिया कि धर्म बड़ा है, इंसानियत बाद में है, तो इंसानियत बताएगी कि धर्म क्या करे, या धर्म बताएगा कि इंसानियत किसे कहते हैं? हाँ, धर्म बता सकता है, पर वो लॉजिक के हिसाब से सही होगा। नहीं, वो लॉजिक किसकी? लॉजिक तो आपकी और मेरी होगी, हम तो इंसान है, हमसे बड़ा धर्म है, तो हमारी लॉजिक धर्म तय करेगी या धर्म हमारी लॉजिक तय करेगा? क्योंकि आप पहले मान चुके हैं कि धर्म बड़ा है इंसानियत से। बोले हाँ, पर धर्म, अब धर्म बताएगा। रिवर्स की ऑप्शन है, वो गलती कर बैठे हैं, रिवर्स की ऑप्शन है। अब बताइए, धर्म बताएगा कि इंसानियत क्या है, ये इंसान बताएगा कि धर्म क्या है? जल्दी बोले भाई, टाइम नहीं है। नहीं, वो तो लॉजिक बताएगा ना, मतलब क्या लॉजिक बताएगी ना, तो लॉजिक तो मेरी और आपकी है, मैं और आप तो इंसान है। तो जो चीज हमसे बड़ी है हम उसको कैसे तय करें अपनी लॉजिक के मुताबिक, जबकि हमारी लॉजिक गलत कर सकती है? बोलिए, हमारी लॉजिक में गलती हो सकती है या नहीं हो सकती? क्या मानते हैं इसको? हाँ, पर अगर सही से मतलब एनालिसिस करें तो ये कैसे पता चलेगा कि सही एनालिसिस किया? ये कौन तय करेगा? जब हम ये मान के चल रहे हैं कि मेरी और आपकी लॉजिक में गलती हो सकती है और हम इंसान हैं और धर्म इंसानियत से बड़ा है, तो इंसान की लॉजिक धर्म को कैसे डिक्टेट करे? ये तो आपने यदि खुद ही कॉन्ट्रडिक्शन इन कॉन्ट्रडिक्शन इन कॉन्ट्रडिक्शन, ये सूरत हाल हो रही है आपकी इस वक्त। जी, एक एग्जांपल मैं देना चाहूँ क्या इस्लाम के? जरूरत नहीं है, उसूली बात करें, एग्जांपल से कुछ नहीं होता। जब हमने उसूल पर बात कर ली कि जब धर्म बड़ा है तो धर्म जिस चीज को कहेगा कि ये इंसानियत है वो इंसानियत है, और जिस चीज को कहेगा कि ये जानवरपना है ये जानवरपना है। ठीक है, धर्म ने ये कहा कि इस कायनात के बनाने वाले की बंदगी में आना इंसानियत है, तो यही इंसानियत है, इसके अलावा कोई दूसरी इंसानियत नहीं है। धर्म ने यह कहा कि जो लोग शैतान के पुजारी हैं, जो लोग इस कायनात के अंदर ईवल फैलाते हैं, शर फैलाते हैं, तो उनको सजा इस दुनिया में भी दी जा सकती है और आखिरत में तो उनके लिए सजा है ही है। तो यही इंसानियत है। इंसानियत इस चीज का नाम नहीं है कि आप शर को और ईवल को बर्दाश्त करें, आप बुराई को बर्दाश्त करें। बुराई को बर्दाश्त करना इंसानियत का नाम नहीं है, भलाई को फैलाना इंसानियत का नाम है, और भलाई फैलती है बुराई को मिटाकर। इससे में अगर आपको इख्तिलाफ है तो बात करें। मतलब ऐसे ही, मतलब आंख बंद करके किसी चीज पर तो विश्वास नहीं कर सकते ना, थोड़ा हम भी नहीं, हम आंख बंद करके नहीं, हम आंख खोल के विश्वास करते हैं। आंख बंद करके आप विश्वास करते हैं, हमारी इबादतें आंख खोल के होती हैं, आंख बंद करके इबादत आपकी होती है, यह नहीं होती? बताइए। नहीं, हजरत कह रहे हैं आंख बंद के विश्वास, तो ये स्टेटमेंट तो उन्होंने खुद दी कि धर्म बड़ा है, आंख बंद करके तो आपने दी ना हजरत, तो उसको मान के चल रहे हैं। हाँ, पर कुछ चीजों में बड़ा है, ये बोल सकता हूँ। ये अब आप ये कुछ आपने आप ऐड किया। अब ये बदल गया। अच्छा, यानी जो लोग आंख बंद करके खुद इबादत करते हो, वो उनको कह रहे हैं कि आप आंख बंद करके विश्वास करते हैं। हमारे यहाँ तो कोई भी इबादत आंख बंद करके होती नहीं, सब आंख खोल के होती है भाई। हम तो नमाज भी आंख बंद करके पढ़े तो मकरूह हो जाती है, हमें नमाज भी आंख खोल के पढ़नी है। ये बता दिया कि हर चीज आंख खोलकर विश्वास करनी है, हर चीज पर अंधविश्वास नहीं चलेगा हमारे यहाँ। इसीलिए कोई भी जो इबादत है वो आंख बंद करके नहीं होती, बल्कि आंख बंद हुई वो और उसके बाद इबादत खत्म। मान लीजिए आप नमाज में सो गए तो आप नमाज पढ़ ही नहीं सकते, आपकी नमाज टूट गई। हमारे यहाँ तो आंख बंद करते ही इबादत जो है नाकाबिल कबूल, ये है हमारे यहाँ। हमारी सिर्फ एक इबादत आंख बंद करके होती है, वो है इस्लामोफोब का शिकार, बस वो आंख बंद करके होती है। सही है। चले जी, ठीक है भाई। बुद्धिस्ट मॉन्क साहब, शुक्रिया आने का। मैं दोबारा अच्छा, ये बुद्धिस्ट मॉन्क साहब एक मिनट, आप जाने से पहले, वो पिछली मरतबा भी एक बात रह गई थी, सुना नहीं बल्कि देखा है, आप हमें मुनाजरे का चैलेंज कर रहे थे डिबेट में जगह जगह हमारे कमेंट्स में आके। ये ईमेल भी कर रहे हैं, ईमेल्स भी कर रहे हैं आजकल, debate/challenge/discussion/discourse/questions, आगे चैलेंज होता है। जी अच्छा, और 2 हफ्ते पहले जब हमने स्ट्रीम नहीं की थी तो आपने
میری وال پر آ کر اس میں کامنٹ کیا تھا کہ میری وجہ سے اسٹریم نہیں کی ورنہ آج میں آنے والا تھا، اس لیے اسٹریم نہیں کی. ایسا ہی ہے نا؟ میں دیکھنا پڑے گا، مجھے یاد نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں مجھے اگر معلوم ہوتا کہ آپ آنے والے ہیں تو اسکرین شاٹ لگا دیتا آج. چلے ٹھیک ہے. وہ اصل میں یادداشت ختم ہو جاتی ہے جب آپ ریشنلسٹ کے پاس جاتے ہیں تو یادداشت جو ہے ساتھ چھوڑ دیتی ہے. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، شکریہ بہت بہت. اچھا جی، میں بھی مفتی صاحب جانا چاہوں گا. اچھا ٹھیک ہے، عامر بھائی کے ساتھ میں. عامر بھائی ساتھ میں. نہیں آپ موجود رہیں مفتی صاحب، آپ موجود رہیں، کوئی مسئلہ نہیں. نہیں میں اصل میں آپ ہیں ماشاء اللہ، اسٹیج پہ جگہ بنے گی اور لوگ آ سکیں. بہت بہت شکریہ. چلے جزاک حق رسپونڈز. حق رسپونڈ بھائی. جی بولے بھائی. نہیں آواز نہیں آ رہی ہے، دوبارہ آپ کو جوائن کرنا پڑے گا. اچھا، اتحاد رسپونڈ اور اس کے بعد ہے لیو کینگ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جناب. جی بہت زبردست آپ نے موضوع رکھا ہے. ویسے انسانیت کے خلاف بھی، اور ان میں خود میں جتنے بھی دھرم اگر آپ پڑھیں گے تو خود کے اندر میں ہی بہت سارے کانٹرڈکشن پڑے ہوئے ہیں، بہت سارے. جی ہاں، اسلام کے علاوہ جو گاڈ کا جو سیدھا کانسیپٹ ہے نا، اسلام کے علاوہ کوئی دیتا ہی نہیں ہے. اگر آپ وید پڑھیں گے تو اس میں بھی کانٹرڈکشن ہے. وہاں پہ پرماتما کی پوزیشن چینج ہو رہی ہے اس حساب سے. جی ہاں، تو آپ کو کلیئر کانسیپٹ بھی گاڈ کا اسلام میں ملے گا، اور جو وے آف لائف ہے، حقیقت میں جو وے آف لائف ہے وہ اسلام ہی آپ کو دیتا ہے، اور کوئی سے بالکل بالکل صحیح. ایسا ہی ہے. اسلام جو رہنمائی دیتا ہے اور رہنمائی دیتا آیا ہے آج سے نہیں، منو کے زمانے سے. جو رہنمائی اسلام نے منو کو دی تھی وہی رہنمائی پوری انسانیت کو دی ہے. اور ظاہر ہے کہ چونکہ یہ ہدایت خدا کی طرف سے آئی ہے تو اس لیے اگر کوئی کامیاب اس دنیا اور آخرت میں کوئی کامیاب نظام اور کوئی کامیاب آئیڈیالوجی ہے تو وہ اسلام کے علاوہ کوئی دوسری ہو ہی نہیں سکتی. چونکہ اس کائنات کے بنانے والے نے جو طریقہ بیان کیا ہے اس طریقے سے بہتر اور کیا طریقہ ہو سکتا ہے. اور اس کائنات میں جو مخلوق ہے انہوں نے جو طریقہ اختیار کیا اس کے اندر کانٹرڈکشنز ہی کانٹرڈکشنز ہیں. اس میں ہمیشہ آپ انکنسسٹنسی دیکھیں گے، آپ ہمیشہ یہ دیکھیں گے کہ اس میں ریفارم ہو رہا ہے. اگلے والے پچھلے والوں کا ریفارم کر رہے ہیں اور پچھلے والوں کو غلط سمجھ رہے ہیں. یہ آپ کو ہر جگہ ملے گا، ہر مذہب میں ملے گا. اسلام میں یہ نہیں ملے گا. مفتی صاحب میں اس میں ایک پوائنٹ رکھنا چاہوں گا اگر آپ اجازت دیں. جی میری جب سٹارٹنگ میں جب ہماری وہ پہلی سٹریم ہوئی تھی جس میں ہم لوگوں نے یہ ہماری سٹریم تھی کہ میں نے اسلام کیوں نہیں چھوڑا، تو اس میں میرا کیونکہ میں اپنا پرسنل ایک ایکسپیرینس بتاؤں گا کہ میں کیوں زیادہ انکلائن ہوا اسلام کی طرف سے. کہ میں نے اسلام میں، کیونکہ میں نے اس وقت بھی اس سٹریم میں بتایا تھا کہ میرے اکارڈنگ اسلام ایک ایسا ریلیجن ہے. اب اس کو آپ ایسے سمجھیں، میں ایک انسان ہوں، مجھے بڑا پسند ہے کہ میں پکوان بناؤں، وہ لوگوں کو کھلاؤں. میں نے بہت سارا پکوان بنائے، میں نے بہت سی ڈشز بنائی، لیکن جب میں وہاں گیا میں نے دیکھا کھانے والا ہی نہیں کوئی. اب ہم ہیومینٹی کی بات کر رہے ہیں، یہ سارے جو ہے ہیومینٹی بات کر رہے ہیں کہ اسلام ہیومینٹی کے اگینسٹ ہے. اسلام میں مجھے سب سے اچھی چیز یہ لگتی ہے کہ انارکی کے اگینسٹ ہے. جب سوسائٹی میں انارکی نہیں ہوگی، یعنی جب سوسائٹی ایگزسٹ کرے گی، جب سوسائٹی ایگزسٹ کرے گی اسی پہ تو آپ ہیومینٹی امپوز کرو گے نا. جب سوسائٹی نہیں رہے گی یعنی لبرلزم اوورٹیک کر لے گا، ہوموسیکسوالٹی اوورٹیک کر لے گی، جو فیملی سسٹم ہے وہ ختم ہو جائے گا. اب آپ دیکھیں کرسچینٹی، جوڈائزم، یہ سب بھی فیملی سسٹم میں مانتے ہیں، مطلب ان کی جو کتابیں ہیں ان میں بھی لکھا ہے. لیکن کیونکہ ان کا بیس غلط ہے، کانسیپٹ آف گاڈ غلط ہے، تو یہ ریزسٹ نہیں کر پاتے فیملیزم کو، لبرلزم کو یا باقی ازمس کو. اسی لیے اسلام یہاں پہ جیت جاتا ہے. بالکل، تو یہ ریزن ہے. ماشاءاللہ، زبردست پوائنٹ. ٹھیک ہے جناب، اتحاد رسپانس صاحب. ایک اور بات کرنا چاہ رہا ہوں. ایک منٹ. ہاں یہ کامنٹ. جی میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں بھائی کو کہ بھائی حیدر بھائی، آپ شاید لیٹ جوائن کیے ہیں. جن لوگوں نے ابھی جوائن کیا ہے وہ سٹریم کا جو سٹارٹنگ 2-3 پوائنٹس ہیں مفتی صاحب کے وہ ضرور سنیں. انہوں نے اسی پر تبصرہ بھی کیا ہے اور اپنا تنقیدی تجزیہ بھی پیش کر دیا ہے. سٹارٹ میں دیکھیے گا. جزاک اللہ. اور سوامی کے چیلنج کو بھی قبول کر لیا ہے. بالکل. جی ہاں. جی میں بس لاسٹ پوائنٹ یہ ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. یہ جو ہے نا میرے چینل پہ بھی جا کے نیچے پوسٹ میں کر رہا ہے کہ مجھ سے ڈیبیٹ کرے گا کیا کر کے. یہ مونک ہے نا بدھسٹ مونک، وہاں پہ آ کے کبھی بھی فری ہو تب آ جانا. ابھی یہاں سے گھبرا کے بھاگا ہے، پھر سے بھاگنا پڑے گا اس کو لگ رہا ہے. چلیں ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. اچھا جی، اگلے کالر ہیں لیو کینگ. جی بھائی.
हेलो हेलो। जी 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 बोलिए। मुफ्ती साहब कैसे हैं? बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं। हाँ मैं भी ठीक हूँ। बहुत जी लंबे अरसे से आपसे बात करना चाहता था, लेकिन हर बार जी दिक्कत हो जा रही थी कोई ना कोई, जिसकी वजह से बात नहीं कर पा रहा था। आज पहली बार ठीक, आपसे बात करने का मौका मिला है। बहुत अच्छा, वेलकम। मुफ्ती साहब, मैं डिबेट शुरू करने से पहले कुछ बात कहना चाहता हूँ। ये जो आपकी ईमान यूनियन टीम है, इसमें मतलब क्या कहते हैं, कुछ लोग हैं जिनको मतलब बात करने की तमीज नहीं है। ठीक है, मैं ये कहना चाहता हूँ। अब देखें, अब आप देखें कि दूसरों की तमीज और बेतमीजी की आप शिकायत कर रहे हैं और कह रहे हैं गैंग, मेरी गैंग। तो ये तो पता चल गया कि बात करने की तमीज किसको है। नहीं, मैंने टीम बोला है। नहीं, गैंग मैंने नहीं बोला, गैंग भी बोला है आपने गैंग भी बोला है। मैं टीम बोला है। नहीं, आप गलत कह रहे हो आप। मैंने टीम बोला है। ठीक है, हो सकता है मैं आपको बेनिफिट ऑफ डाउट देता हूं, मैंने गलत सुना हो, लेकिन इसको रिपीट करके इंशाल्लाह जब ये स्ट्रीम खत्म हो जाएगी तो हम सुनेंगे। जी चलें, ठीक है, अब आगे चलें। शिकायतें तो बहुत से लोग करते हैं, आप आगे बोलें। देखें नीचे भी लोग कमेंट में कह रहे हैं कि गैंग बोला है। जी वो देखिए, वो सब पता है आप लोगों के प्यार में पागल है, इसलिए वो आप ही को सपोर्ट करेंगे। वो मेरे खिलाफ नहीं गैंग बोला है, और गैंग बोला है। मैं अभी सुना देता हूँ, रुको जरा। टीम गैंग बोल के टीम बोला है, ऐसे ना करो, आगे चलो। मैंने टीम बोला है। चले ठीक है, अब आगे बोलें। जी नहीं, जैसे आप लोग कहते हो ना कि दूसरे कॉलर्स को कि तमीज से बात करो, जैसे आप लोग भी दूसरों के प्रति तमीज रखिए। मतलब मैं एक बार सैम स्ट्रॉन डिबेट कर रहा था। आप हमें तमीज के ऊपर डिबेट करने के लिए आप हमारे साथ आए हैं क्या? कि तमीज किसको कहते हैं, किसको नहीं, मैं इस्लाम पर कुछ मेरे डाउट्स है, मैं उसी को क्लियर करने पर डिबेट। तो बस उसी पर आइए ना। अब इसको कौन तमीज से बात करता है कौन नहीं, तो फिर बात बहुत दूर तक जाएगी ना, इसे छोड़िए। जी चलिए ठीक है, तो छोड़ो अभी। मोदी साहब, मेरे इस्लाम से कुछ क्वेश्चंस है। अच्छा, आप कुरान को 100% ट्रू ऑथेंटिक मानते हैं? इसमें कोई शक है आपको? नहीं, मेरे उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस है ना। देखें, आज का हमारा जो मौजू है आपको पता है क्या है? लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स। आगे क्या लिखा हुआ है? वो बस उतना ही आता था हजरत। तो नहीं, आप क्या कहते हैं, वो जो दिल्ली में वो हुआ है, क्या कहते हैं, अरे वो कोई जैन मुनि है, उन्होंने क्या कहते हैं मदनी साहब के बारे में कुछ की बात को गलत बोला है, तो आप उसी से कह रहे हैं ना। तो जैन मुनि ने जो बात कही है आप उससे एग्री करते हैं? वो अब क्या कहते हैं, मैंने तो उनकी बात पर इतना ध्यान नहीं दिया। अब क्या कहते हैं, ध्यान नहीं दिया? नहीं, या एग्री या डिसएग्री करने की हिम्मत नहीं हो रही है? नहीं, मैं एग्री डिसएग्री दोनों में से कुछ भी नहीं करता हूँ। ठीक है, और मैं ये मानता हूँ कि इतना न्यूट्रल तो देखें आज तक कोई नहीं हुआ कि ना एग्री करे ना डिसएग्री करे। भाई कुछ ना कुछ तो करेगा ये आदमी। इतनी न्यूट्रलिटी, इस इंसान इस न्यूट्रल पोजीशन पे आ ही नहीं सकता कि कहीं ना कहीं तो झुकाव होगा। मसलन मैं आपको बता देता हूं, उनका कहना यह है कि ये जो अल्लाह मनु आदम की स्टोरी है, मनु को भी शामिल किया उन्होंने, ये सब फालतू बात है। तो ये जो मनु की स्टोरी है ये फालतू बात है। मनु फालतू शख्सियत का नाम है आपके यहाँ? नहीं, मनु हमारे यहाँ कोई फालतू शख्सियत नहीं है, लेकिन उनको उतना महत्व नहीं दिया जाता। कोई बात नहीं, किसी को महत्व न देना का मतलब ये नहीं है कि वो फालतू है। मैं आपको अगर महत्व न दूं इसका मतलब ये तो नहीं कि आप फालतू आदमी है। बताइए, तो क्या मनु को फालतू कहना हिंदू धर्म की तौहीन नहीं है? नहीं, उन्हें कभी फालतू कहा ही नहीं गया। अरे वो जो जैन मनी लोकेश जो है, वो जो आए थे तकरीर करने के लिए जमीयत की सभा में, उन्होंने मनु को फालतू बोल दिया। अब मुझे बताइए कि क्या मनु को फालतू कहना ब्लास्फेमी है या नहीं आपके यहाँ? यानी ये क्या उन्होंने सही कहा या गलत कहा? मोती साहब, हमारे यहाँ कितने लोग मनु को जानते ही नहीं है। आप तो जानते हैं ना। क्यों आप मुझे देखिए, मैं एक चीज कहता हूं कि आप लोग जब मुसलमानों की क्रिटिसिज्म का वक्त आता है तो आप यू जंप ऑन इट।
کہ کوئی موقع نکل نہ جائے کرٹیسزم کا. لیکن جب ہم آپ کو کوٹ کر کر کے بتاتے ہیں، ویڈیو چلا کر بتاتے ہیں کہ آپ کے مذہب کی توہین کون کون کر رہا ہے، تو پھر آپ فوراً تعصب کا عینک لگا لیتے ہیں. یار یہ تو